اور اتنا مضبوط ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف کوئی منہ نہیں کھولتا۔ یہ مناظر ہیں صدر ایمپریس مارکیٹ اور ریمبو سینٹر کے اطراف کے، جہاں روزانہ کی بنیاد پر لگنے والے پتھارے نہ صرف ٹریفک جام کی وجہ بنتے ہیں بلکہ شہر کی خوبصورتی میں بدنما داغ کا کردار ادا کرتے ہیں۔ تجاوزات قائم کر کے یومیہ اجرت حاصل کرنے والے پتھار داروں کا پولیس اور کے ایم سی سے گٹھ جوڑ اس قدر مضبوط ہے کہ کوئی کسی کا نام نہیں لیتا۔ یہ کم سے کم 50 سال تو ہوئے، باپ دادا ہمارا یہاں پہ کام کرتا تھا، ابھی سے سرکار جو ہے سرکار بھی تو تھوڑا بہت زیادہ توپ کر رہے ہیں۔ سرکار سے ہم لوگوں کا یہ خواہش ہے کہ بھائی ہمارے کو کوئی جگہ دے ہوئے کہ ہم لوگ سے سکون سے کھڑے ہوئے ہیں۔ ہم لوگوں کے بھی یہ اچھا نہیں لگتا ہے کہ ہم لوگ یہاں پہ روڈ پہ کھڑے ہوئے روڈ بلا کرے یا روڈ جام کر رہے، یہ ہم لوگوں کے بھی اچھا نہیں لگتا ہے۔ اچھا، تو یہ آپ لوگوں کو جب ہٹا دیتی ہے سرکار انکروچمنٹ والے آ کے، تو پھر آپ لوگ کیسے لگاتے ہو دوبارہ؟ ہم لوگوں کو واپس بول دیتا ہے کہ کیوں لگاؤں، اس سے مطلب ہی ہوتا ہے جب تمہارے کو ہٹا دیتے لگا دیتے ہیں؟ نہیں ہوتا ہے، نہیں ہوتا ہے، دوبارہ ہوتا ہے۔ ابھی فکر معاش کی وجہ سے رازداری بخوبی نبھانے والے پتھارے دار جانتے ہیں کہ وہ غلط ہیں، لیکن حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اہل خانہ کا پیٹ پالنے کے لیے کوئی جگہ فراہم کر دی جائے جہاں وہ اپنی عارضی دکانیں لگا سکیں۔ کیمرامین توصیف علیم کے ساتھ اورنگزیب جبار، میٹرو ون نیوز۔